बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज के सबक का आगाज करते हैं। उस दिन हमने मीर तकी मीर की जो गजल थी पहली आपके निसाब में, उसी का अगला शेर पढ़ेंगे। पहले तीन अशार हमने उनकी तशरीह कर ली थी। आज हम चौथे शेर से शुरू करेंगे। चौथा शेर है कि ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगहे शीशा गरी का। मुश्किल अल्फाज इस शेर के। नाजुक होना, कमजोर होना जो फौरी तौर पर टूट जाए। आफाक, कायनात, दुनिया के मानों में आता है। कारगाह, कार कहते हैं काम को, और गाह मकाम या जगह या ठिकाना, जैसे आपने ईदगाह सुना है, सब्जागाह, चिरागाह, बंदरगाह। तो इसी तरीके से कई और मकामात के साथ लाहिका गाह बाद में आता है, इसलिए ये लाहिका है। इसी तरह कारगाह है। कारगाह का मतलब होता है काम करने की जगह, यानी कि वो कौन सी जगह है? वर्कशॉप भी हो सकता है, कारखाना। अच्छा, ये कारखाना और कारगाह दोनों एक ही मतलब रखते हैं कि वो जगह, वो घर जहां पर कोई काम किया जाए, कारखाना कहलाता है। शीशा गरी, शीशा बनाने का, शीशा तैयार करने का काम। यहां पर मतलब है कि बहुत नाजुक काम। शीशा चूंकि बहुत नाजुक होता है। मफहूम कुछ यूं है इस शेर का कि ये दुनिया, ये कायनात जो अल्लाह ताला ने तख्लीक की है, ये सब एक शीशा बनाने का कारखाना है, जहां पर बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है। हत्ता कि ज्यादा जोर से सांस लेने से भी ये कारखाना चकनाचूर हो सकता है, टूट फूट का शिकार हो सकता है। अब शायर ने कायनात को शीशा साजी के की कारगाह, यानी कि कारखाने से एक तशबीह दी है, फैक्ट्री से तशबीह दी है, क्योंकि शीशे के कारखाने में बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है। जरा सी बेहतियाती से ये डर और खौफ होता है कि शीशा टूट फूट का शिकार ना हो जाए, और आप एक बहुत मुश्किल अमल के बाद एक शीशा तैयार करते हैं, तो वो तमाम का तमाम जो शीशा है वो कहीं आप चकनाचूर हो गया, टूट फूट का शिकार हो गया, तो आपको खुद भी नुकसान होगा और कारोबार को तो नुकसान होना ही है। असल में शायर ने ये मिसाल देकर दुनिया को शीशे से तशबीह देकर है उनका इजहार किया है। एक तो ये कि दुनिया बहुत नापायदार है, बेसबात है, शीशे के काम जैसी है। तो उसने कहा है कि सांस भी आहिस्ता की, यानी कि जोर जोर से सांस लेने से कायनात का निजाम दरब बरम हो सकता है। बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है, और दुनिया में बहुत एहतियात के साथ रहना होता है इंसान ने। ये रिश्ते नाते यहाँ पर इंसान बड़ी मुश्किल से बनाता है। दोस्त, यार, अहबाब, अजीज व अकारब, आप सारी उम्र उनकी खिदमत करते रहें, लेकिन अचानक आपसे एक ऐसा फेल हो जाता है कि जिसकी वजह से आपका तमाम किया कराया जो कुछ भी है उस पर पानी फिर जाता है। ये कहा है कि जिंदगी जो है वो बहुत ही मोहतात रवैयों का एक नाम है। एहतियात के साथ हमें जीना होगा, एहतियात के साथ आगे बढ़ना होगा, ज़ाब्तों और असूलों के तहत जिंदगी बसर करनी होगी।
وہ یہ دنیا برداشت نہیں کرتی، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی ذرا سی ہلکی سی کوئی کوتاہی ہو جائے، جو نتیجہ نکلے وہ پچھتاوا ہوش، پشیمانی ہو آپ کو اپنے افعال پر، اپنے کام پر۔ اقبال کا ایک شعر ہے، اقبال نے بھی تقریباً یہ بیان کیا ہے۔ ویسے تو یہ شیشہ گری کا جو شعر ہے، پہلے اقبال کا میں شعر آپ کو پڑھوں، باقی بعد میں پھر میر کا بھی شعر آپ کو سناؤں گا کہ ایک اور جگہ پہ بھی انہوں نے شیشہ سازی ہی کی بات کی ہے، کہ اقبال نے کہا تھا کہ زندگی کی راہ میں چل لیکن ذرا بچ بچا کے چل، یہ سمجھ لے کوئی مینا خانہ بار دوش ہے۔ مینا خانہ یعنی کہ شراب خانہ، بار دوش ہے کندھوں پر۔ آپ ایک شراب خانہ کندھے پر لے کر جا رہے ہیں، اس لیے بچ بچا کے چلو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی ٹھوکر لگ جائے اور وہ شراب خانہ سارے کا سارا گر جائے زمین پر، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے۔ وہ بہت احتیاط کا متقاضی ہے۔ اگر آپ تعلقات اور رشتوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ نازک ہے بہت کام آفاق کی کارگاہ شیشہ گری کا، تو آفاق دنیا اور کائنات ہے، یہاں پر بہت احتیاط سے آگے جینا ہوگا، آگے بڑھنا ہوگا۔ یہاں پر آپ کا تعلق اپنے ماں باپ سے بھی ہوتا ہے، اپنے بہن بھائیوں سے بھی ہوتا ہے، عزیز رشتہ داروں سے ہوتا ہے، پھر آپ جہاں پر جاب کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، جہاں سے روزگار حاصل کرتے ہیں، وہاں پر بہت سے لوگ آپ کے ساتھ، آپ کے شرکاء، آپ کے شریک کار جو ہیں وہ آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ ان کے مزاج کا، ان کی طبیعت کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے، بہت احتیاط کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے۔ ہر ایک کے مزاج کو سمجھنا ہوتا ہے، ان کے مزاج کے مطابق بات کرنی ہوتی ہے۔ بندہ کہتا ہے یار یہ غصے کا تیز ہے، اس سے ذرا دھیمے لہجے میں بات کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کو غصہ آ جائے۔ اور جو نرم مزاج کا بندہ ہے تو اس سے آپ مذاق بھی کر لیتے ہیں، کئی بار اس کی ہنسی اڑاتے ہیں، لیکن کئی بار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ وہ بھی ناراض و خفا ہو جاتا ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو دنیا میں بھیجا ہے تو یہ صرف عیاشی کے لیے، عیش و عشرت کے لیے نہیں بھیجا، یہاں پر بھیجا ہے تو یہ کہا ہے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہ اے بندے، کہ تو جو کچھ بھی کرے گا دنیا میں اس کا جواب دہ ہونا پڑے گا، یعنی کہ تجھے تمہارے اعمال کا بدلہ ملے گا قیامت کے دن۔ تو یہاں پر اس لحاظ سے بھی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کہ ذرا سی کوئی ایسی کوتاہی آپ سے ہو گئی اور آپ کا جو عمل ہے وہ بدی میں لکھا جائے گا۔ تو ایک ایک عمل کا جب حساب کتاب لیا جاتا ہے، انسان کو سانس بھی جو ہے وہ بہت احتیاط کے ساتھ لینا پڑتا ہے، کہ یہ دنیا میں جو آیا ہے وہ مسافر کی طرح آیا ہے، اور جہاں پر جتنے پل وہ رکے گا ان کا حساب کتاب اللہ کو دینا پڑے گا۔ تو اس لیے بھی اس دنیا کو شیشہ گری کے کام سے ہی تشبیہ دی گئی ہے۔ تو انسان ایک چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی، چھوٹے سے چھوٹا قدم بھی جو اٹھاتا ہے وہ بہت احتیاط سے اس دنیا میں اٹھاتا ہے کہ کہیں اس کا قدم غلط سمت میں نہ چلا جائے اور وہ بھٹک جائے اپنے راستے سے، اور پھر جب بھٹکے گا تو وہ منزل کبھی اسے نہیں ملے گی۔ تو یہاں جب آپ یہ دنیا کی بات کرتے ہیں تو دنیا میں شیشے اور سانس کے الفاظ جو آپ یہاں پر شاعر نے کہے ہیں، میر تقی میر، میں نے آپ کو کہا ہے کہ میر تقی میر نے اسی طرح کا ایک شعر کہا تھا پہلے بھی، ہر دم قدم کو اپنے رکھ احتیاط سے یہاں، ہر دم قدم کو اپنے رکھ احتیاط سے یہاں، یہ کارگاہ ساری دکان شیشہ گر ہے،
یہ کارگاہ ساری دکان شیشہ گر ہے۔ یہ میر تقی میر کا شعر ہے جس میں کارگاہ کو دکان شیشہ گر کہا ہے۔ یہاں انسان کی ذرا سی بدعمالی یا بے اعتدالی اس کے کردار کی شفافیت کو ایسا داغدار کر دیتی ہے کہ وہ کوشش بھی کرتا رہے لیکن وہ نقصان وہ جو کر چکا ہے اس کی بے اعتدالی کی وجہ سے وہ پورا نہیں ہوتا۔ اور زندگی کے راستے میں جب انسان دنیا میں آیا ہوا ہے تو پھر اسے بہت احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ اگر وہ احتیاط سے کام نہیں لیتا تو پھر اس کا نقصان اٹھاتا ہے کرنی ہے۔ یعنی کہ جب تک جینا ہے تب تک تمہارا کام احتیاط کرنا ہے، اور احتیاط اس لیے کرنا ہے کہ یہ تمام کی تمام دنیا جو ہے وہ شیشہ گری، شیشہ بنانے کا جو کارخانہ ہے اس کے برابر ہے، جہاں پر بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ ذرا سا سانس لیں گے، آپ کا ذرا سا ہاتھ ٹیڑھا ہو گیا تو شیشہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ جو شیشے کا کارخانہ ہے یہ دنیا کے لیے ایک بہت موزوں استعارہ لیا گیا ہے۔ ٹوٹ جائے تو پھر نہیں جوڑتا، یہ صفت آئینے میں دیکھی ہے۔ یہ بھی ایک شعر آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر جو میں نے ایک اور بات کی رشتوں ناتوں کی، کہ انسان کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ رشتے نبھانے ہوتے ہیں۔ آپ کی ذرا سی ایک بات سے آپ کے پیارے ناراض ہو کے جا سکتے ہیں۔ بلکہ وہ میر انیس کا ایک شعر ہے کہ خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آبگینوں کو۔ دنیا جو ہے یہ دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، یہاں سے آگے بھی جانا ہے۔ جب یہاں جتنا عرصہ رہنا ہے بہت احتیاط کے ساتھ کام لینا ہے، اس لیے کہ ہم صرف اکیلے نہیں ہیں دنیا میں، ہمارا جو ہے بندھن مختلف لوگوں کے ساتھ ہے۔ ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہیں، باپ دادا پردادا ہیں، دادی ہیں گھر میں، ان سب کا خیال رکھنا ہے۔ پھر آگے جب دوست یاروں کی بات ہوتی ہے، احباب کی بات ہوتی ہے، عزیز و رشتہ داروں کی بات ہوتی ہے، تو ہر ایک کا مختلف طریقے سے خیال رکھنا ہوتا ہے۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی وجہ سے کہ وہ ناراض ہو جائیں، خفا ہو جائیں۔ تو یہ اس کائنات میں جتنا عرصہ رہنا ہے تو وہ آپ نے بڑی احتیاط سے ہر قدم اٹھانا ہے۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو دو تین طریقے سے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک تو دنیا کی ناپائیداری کی طرف اشارہ ہے، دوسرا عزیز و رشتہ داروں کے اقربا اقارب جو اتنے بھی ہیں آپ کے دوست احباب ہیں، ان سب کا خیال رکھنا ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ وہ ناراض ہو جائیں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جب دنیا میں پیدا کیا ہے تو پھر اس سے ہر عمل کا بدلہ بھی لیا جائے گا۔ تو یہ اس شعر کا مفہوم تھا۔ تو تین طریقے سے، تین پہلوؤں سے ہم اس شعر کو دیکھتے ہیں۔ آخری شعر جو کہ اس غزل کا ہے، بلکہ مقطع ہے میر کا، کہ ٹک میر جگر سوختہ کی جلد خبر لے، کیا یار بھروسہ ہے چراغ سحری کا۔ سحری، یہ لفظ ہم عام طور پر سحری بولتے ہیں، سحری غلط ہے، درست لفظ سحر نہیں ہے، سحر ہے۔ سحر ہے جادو، سحر ہے صبح، چراغ سحری، صبح کا چراغ۔
अब सुबह का चिराग एक मुराद हो, मतलब है तरह का हो सकता है, लेकिन चिराग सहर कहते हैं कि वो इंसान जो कि बिल्कुल मौत के करीब होता है। अब चिराग सहर का मतलब ये होता है कि जो सूरज जब निकलता है, सुबह होती है, तो चिराग को बुझा दिया जाता है। तो सुबह के वक्त जो चिराग बुझा जाता है, और सुबह के वक्त जो चिराग जल रहा होता है बिल्कुल आखिरी दम में होता है, किसी वक्त उसको बुझा दिया जा सकता है। इसलिए ये इशारा है कि इंसान, ये जो मीर है, वो मौत के बिल्कुल करीब आ गया है। वो ऐसा चिराग हो चुका है जो सुबह का है, और उसे किसी वक्त भी फूंक मारकर बुझाया जा सकता है। मीर की ए दोस्तों, जल्दी से खबर ले लो, क्योंकि वो तो सुबह का चिराग है, उसका कोई भरोसा नहीं। सुबह के चिराग का क्या भरोसा होता है, किसी वक्त भी वो बुझ सकता है। तो मीर अपनी जिंदगी के आखिरी दम पे है, तो जाकर उसकी खबर ले लो। तो ये मक्ता का शेर है। मीर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हुए कहा है कि जिगर सोख्ता मीर की जल्द खबर ले। अपने दोस्त को मशवरा दिया जा रहा है। महबूबी को भी कहा जा सकता है, किसी के लिए भी ये इस्तेमाल किया जा सकता है कि महबूब से कहा जा सकता है कि ए महबूब, ज़रा मीर की खबर तो लो जाकर, वो जिसका जिगर जला हुआ है, साथ बीमारी बता दी है, जिगर जला हुआ है, दिल जला हुआ है, तुम्हारे जुल्म सितम की वजह से उसका दिल जल चुका है, वो दुनिया से घबरा चुका है, वो वैसे ही दुनिया से जाना चाहता है, उसका कोई पता नहीं है, जिगर जल चुका है, परेशान है, बुरी हालत में है, दिल पाश पाश हो चुका है, टुकड़े टुकड़े, तुम्हारे तीर सितम ने उसके दिल को टुकड़े टुकड़े कर दिया है कि तुम्हारी सितम शारियों की वजह से, तुम्हारे जुल्म सितम की वजह से जो उसके दिल में आग लग गई है, उसका जिगर जल चुका है, जिगर छलनी हो चुका है, वो अब आखिरी सांसें गुजार रहा है। जब इंसान पे आखिरी वक्त आता है तो उसकी कोई, उस पर उसकी सांसों का कोई भरोसा नहीं है, किस वक्त सांसें उसकी उखड़ जाए। हमारी उर्दू शायरी में रवायती तौर पर जो महबूब है या दोस्त यार भी है, कोई भी हो सकता है, ये जुल्म और सितम करने वाला कोई भी हो सकता है दुनिया का, लेकिन जो महबूब है वो रवायती तौर पर बड़ा जालिम वाक़या हुआ है। कोई भी जो इश्क करता है वो मरता है, तड़पता है, जान देने को तैयार हो, लेकिन जो महबूब है वो इस कदर जालिम है कि उस पर तवज्जो नहीं देता हरगिज़ किसी तरह भी, और आखिरकार आशिक जो है वो इसी मोहब्बत में अपनी जान कुर्बान कर देता है। तो ये एक रवायती सा मजमून है जो कि मीर की शायरी में, मीर क्या क्लासिकल शोरा में अक्सर मिलता है। लेकिन आप इससे हट के ज़रा थोड़ा सा मज़ीद दुनिया की तरफ चले जाएं तो कोई भी इंसान जिसकी ज़िंदगी बिल्कुल आखिर में आ चुकी है, बुढ़ापा आ चुका है, आपके दादा हैं, परदादा है, कोई भी आपके घर में है, बुजुर्ग आदमी, उसके लिए भी कहा जा सकता है कि उसका वक्त आखिर है, चिराग सहरी है। वो अब इतना नातवा हो चुके हैं कि कोई पता नहीं किस वक्त वो दुनिया से रुखसत हासिल कर लें, और बाद में आप पछताते रहें कि यार मैं उनके पास ज़्यादा वक्त नहीं बैठ सका, उनकी बातें नहीं सुन सका, मैं दुनिया के काम धंधों में मसरूफ़ हो गया। तो मीर ने अगरचे अपने महबूब के लिए ये लफ्ज़ ये इस्तेमाल किया है कि उसकी खबर ले लो, वो सारी उम्र तुमसे मिलने के लिए तड़पता रहा है, अब ये चिराग बुझने को है, हवा का कोई एक झोंका उसकी ज़िंदगी को ख़त्म कर देगा, टमटमाता हुआ चिराग है, किसी वक्त भी बुझ सकता है, तो आप जाकर उसकी खबर ले लो। सारी ज़िंदगी तो वो कोशिश करता रहा है कि तुम किसी तरह भी उस पर अनायत की एक नज़र डाल दो। अब हालत नज़ा है तो ज़िंदगी नापायदार है, कोई पता नहीं किस वक्त इंसान
دنیا سے رخصت۔ نزع کا عالم کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے؟ تو جب اعمال کا حساب ختم ہو جاتا ہے۔ جی آپ بولیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ جب انسان مرنے کے قریب سر، جی مرنے کے قریب، موت کے قریب، جب قریب مرگ ہوتا ہے۔ قریب المرگ عام طور پر بولا جاتا ہے جو کہ غلط ہے۔ قریب مرگ ہے، ال جو ہوتا ہے وہ صرف عربی الفاظ کے ساتھ لگتا ہے۔ قریب الموت تو آپ کہہ سکتے ہیں لیکن قریب المرگ نہیں، مرگ فارسی کا لفظ ہے تو اس کے ساتھ حال نہیں لگ سکتا۔ تو قریب موت، قریب الموت یا قریب مرگ جب وہ ہوتا ہے موت کے بالکل قریب تو اسے نزع کا عالم کہتے ہیں۔ یا ایک شعر ہے کہ نزع کا عالم ہے چارہ ساز گھبرانے لگے، اب تیرے بیمار غم کو غش پہ غش آنے لگے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی خبر لے لو کہ کب وہ یہ چراغ بجھ جائے، کیونکہ جب بندہ دنیا سے چلا جائے گا تو اس کے بعد صرف پچھتاوا رہ جائے گا۔ غالب اپنی موت کے بالکل آخری دنوں میں ایک شعر بار بار دہراتے تھے، دم واپسی برسرے راہ ہے عزیزو اب اللہ ہی اللہ ہے۔ اقبال کا ایک شعر ہے کہ کوئی دم کا مہمان ہوں اے اہل محفل، کوئی دم کا مہمان ہوں اے اہل محفل، چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں۔ یہ بھی تقریباً اسی طرح کا شعر ہے جیسا میر کا ہے۔ یہی اس کا لب لباب ہے اس شعر کا کہ انسان جیتے جی اس شخص کی قدر نہیں کرتا، لیکن جب وہ مر جاتا ہے تو اس کی موت پر آنسو بہانے آ جاتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، پیٹتے ہیں، روتے ہیں، چلاتے ہیں، سر نوچتے ہیں، بال نوچتے ہیں، سر پر خاک ڈالتے ہیں، کیا کچھ نہیں کرتے دنیا والے، لیکن اس وقت کیا فائدہ؟ کہتے ہیں کہ جیتے جی تم نے آ کر میری خبر نہ لی، تو اب ذرا خبر ہی لے لو، چلو بعد میں تمہیں یہ تو پچھتاوا نہیں ہوگا نا کہ میں آخری وقت میں تم سے ملاقات نہیں کر سکا۔